لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير الحمد لله رب العالمين الحمد لله كما هو أهله الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي دعباءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون ولا يدركه بعد الهمم ولا يناله غوص الفتن الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته وبتد بالصخور ميدان أرضه الصلاة والسلام والتحية والإكرام على النبي الأمي القرشي الأبتهي الهاشمي المكي المدني الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرض بأبي القاسم المصطفى محمد ثم صلاة والسلام على أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ورحمة الله على مواليهم ولعنة الله على أعدائهم أجمعين أما بعد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لو كان العقل رجلا لكان الحسن صلوات بر محمد و آل محمد دعا امام زمانہ بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم کل ولیک الحجت ابن الحسن صلواتک علیہ وعلا آبائه فی هذه الساعت وفی کل ساعت ولیا وحافظا وقائدا وناصرا ودلیلا وعینا حتی تسکنه ارضک طوعا وتمتعه فیها طویلا یا رب الحسین بحق الحسین عشق صدر الحسین بظہور الحجہ سلامتی آغائی امام زمان بر محمد و آل محمد صلوات عزیزان ایمان جس امام کے جشن کی رات آج ہے اس امام کی جشن کی آپ سب کو سرکار حجت کو مراجع اعظام کی بارگاہ میں مبارک بات پیش کرتا ہوں بہت بڑی رات ہے آج بہت بڑی خوشی ہے اور جس ہستی کے جشن میں آپ تشریف فرما ہیں ان کے لیے کائنات کے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا لو کان الرجل عقلا لکان الحسن اگر ایک مرد کی شکل میں عقل ہوتا تو وہ حسن کی شکل میں ہوتا یعنی جسے ہم نہیں کہتے ہیں کسی کی کثرت سخا کے لیے کہتے ہیں کہ یہ پیکر سخا ہے کسی کی زیاد تقوی کے لیے کہتے ہیں کہ تقوی کا پیکر ہے کسی کے زیاد امانتداری کی وجہ سے ہم کہتے ہیں یہ پیکر امانتداری ہے اسی لیے یہ جو ہم کہتے ہیں پیکر عقل آخر یہ کبھی کبھی سوال ہوتا ہے کہ اس قسم کے فرامین کیوں آتے ہیں اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے ظاہر سی بات ہے پیغمبر اکرم مخاطب کو دیکھ کے فرمان ایک صاحب آئے کن نے کہا مجھے اذنی یا رسول اللہ اے اللہ کے رسول مجھے نصیحت کریں کائنات کے نبی نے فرمایا کن اخاک بوجہ منبسط وہ ہمیشہ ابوس رہتا تھا پیغمبر نے کہا اپنے جب بھائی مومن سے ملتے ہو تو کھلے چہرے سے ملو کوئی اور آیا اس کو دوسری نصیحت کی نماز اول وقت کی تیسرا آیا
یہ مخاطب شناسی بھی تبلیغ میں بہت مہم ہے کہ ہم کس کو کون سی میڈیسن دے. میڈیکل اسٹور میں ہر دوا ہونی چاہیے, لیکن سامنے والے کو کس کی دوا ضرورت ہے وہ ہم تشخیص مرض دے کے اس کے مطابق دوا دیں. اس لیے پیغمبر اکرم نے جو فرمایا کہ عقل اگر مرد کی شکل میں ہوتا تو وہ حسن ہوتا, کیا بیک گراؤنڈ ہے اس حدیث کا؟ آپ کو اگر حالات تھوڑے بتائے جائیں تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ یہ حدیث مولا حسن مجتبیٰ کے دور میں کاملاً بجا ہے. ایک دفعہ ہوتا ہے آپ تعبدن کہتے ہیں چھٹے امام تو بیجا نہیں فرما سکتے, پیغمبر اکرم بیجا نہیں فرما سکتے, یہ ٹھیک ہے آپ کا تعبد ہونا چاہیے. جیسے وہ راوی نے کہا, مولا نے کہا تم کتنا میرے اوپر اسلام, تم کتنا میرے اوپر یقین رکھتے ہو, مجھے قبول رکھتے ہو. کہا مولا اگر آپ فرمائیں چھٹے امام سے کہ یہ ایک ہی درخت ہے انار کا, ایک ہی پانی مل رہا ہے, ایک ہی باغ ہے, ایک ہی ٹالی میں ہے, ایک ہی شاخ میں ہے, ایک ہی انار ہے, اس کا آدھا حرام ہے آدھا حلال ہے, پھر بھی میں یہ نہیں کہوں گا مولا کیوں. اس کو تعبد کہتے ہیں, جس کو نہج البلاغہ میں مولا کائنات نے تسلیم کے نام سے کہا گیا. الاسلام ہو تسلیم یا تعبد, ہماری فقہ کی نگاہ میں یہی ہے کہ انسان شارع کے دستور الامر پہ متعبد ہو, چوں چرا نہ کرے. اگر کوئی کہا ہے یقیناً حکمت اور مصلحت کے خلاف کوئی بھی واجب اور مستحب چیز نہیں ہے, اور مکروہ اور حرام مفسدے کے خالی نہیں ہے. جس کا مفسدہ قلیل ہوگا وہ مکروہ ہوگی, جس کا شدید ہوگا وہ حرام ہو جائے گی, جس کی مصلحت کم ہوگی وہ مستحب, جس کی مصلحت شدید ہوگی وہ واجب ہو جائے گی. ٹھیک ہے, اب اس حدیث کو ہم متعبد کی نگاہ سے نہ دیکھیں کہ کائنات کے نبی نے فرمایا ہے تو ٹھیک ہے, نہیں, ہم دیکھیں آخر اس وقت کے حالات کیا تھے تاکہ پریکٹیکلی طور پہ ہمارے لیے ثابت ہو جائے. اس وقت کے حالات یہ تھے, ایمان لوگوں کا مارکیٹ میں خریدا جا رہا تھا, بھک رہا تھا لوگوں کا ایمان. جیسے آج کل کے دور اور امام حسن مجتبیٰ کے دور میں جو شباہت ہے وہ یہ ہے, اس دور میں ایمان بھک رہا تھا, اور آج کل کے دور میں بھی لوگ ایمان کو بھیجتے ہیں ایک ماں تمام اقل اور ادنا چیز کے مقابلے میں. آخر زمان کی علامتوں میں سے یہ بھی ہے نا کہ لوگ اپنے ایمان کو بھیجیں گے. سیأتی علی امتی زمان, ایک ایسا زمانہ بھی میری امت پہ آئے گا, کائنات کے نبی فرماتے ہیں, یفرون الناس عن العلماء کما یفر الغنم من الذئب, لوگ علماء سے ایسے بھاگیں گے جیسے بھیڑ بھیڑیا سے بھاگتی. کیوں؟ یہ نہ ہو کوئی حق کی بات مجھے کہہ دیں پھر مجھے عمل کرنا پڑے, یہ نہ ہو پھر کوئی نیز منکر کر دیں, کوئی امر بالمعروف کر دیں. شہید ڈاکٹر مطہری رحمت اللہ علیہ نے کہا ہے کہ لوگ ایک چیز جو دین کے لیے نہیں آتے ہیں, دین گریزی اس میں ہے, دین سے بھاگتے ہیں. لوگ چاہتے ہیں آزاد ہو دین, کیونکہ پابندیاں لاتا ہے. دین ہوگا تو روزہ بھی ہوگا, دین ہوگا تو نماز بھی ہوگی. لوگ کہتے ہیں ہم آزاد رہیں, اس لیے بہت سے لوگ کہتے ہیں نماز نماز سے میرا کام نہیں, ایک نعرہ لگاؤں گا جنت میں. وہ جانتا ہے کہ نماز ضروری ہے, لیکن وہ چاہتا ہے آزادی سے جب جنت مل رہی ہے تو میں زحمت سے جنت حاصل کیوں کروں. صلوات پڑھیے محمد والے محمد کے ساتھ. اگر جواب دیا عملی استاد محترم فرماتے ہیں بہشترا بے بہا دہن نہ بے بہانے, جنت بہانے سے نہیں ملتی, جنت قیمت سے ملتی ہے. جتنی آپ قیمت قیامت میں لائیں گے جنت اس میں اتنے میں آپ کو بھکے گی. جتنا آپ کے پاس سمن ہوگا اتنا, جتنا آپ مارکیٹ میں جاتے ہیں کوئی چیز خریدنے کے لیے, پائن ایپل اگر یہاں مہنگا ہے, آپ کے پاس پیسے آلو کے ہوں آپ کو پائن ایپل ملے گا نہیں, کیونکہ آپ کے پیسے ہی آلو جتنے ہیں. افریقہ میں اگر آلو جتنے پیسے ہوں پھر بھی پائن ایپل ڈھیروں سارے مل جائیں گے, اس کی قیمت بھی وہاں یہی ہے. ٹھیک ہے, تو اس لیے اس وقت کے حالات کیا تھے آج اور کل, اور دعا جو امام نے مانگی ہے اس پہ دقت کیجئے گا. حالات یہ تھے کہ مولا سے لوگ آ کے یہ بھی کہتے تھے یا مذل المؤمنین, نعوذ باللہ, اے مومنوں کو ذلیل کرنے والے,
یہ امام حسن مجتبیٰ سے لوگ مخاطب ہو کے کہتے تھے. کیوں؟ اس لیے کہ لوگوں کے یہاں ظاہر کیا تھی کہ امیر شام سے مولا لڑیں گے تو بہادر ہیں. یہ بھی آج کل مصیبت ہے, جو لڑتا ہے وہ بہادر ہوتا ہے, جو صبر کرتا ہے وہ بہادر نہیں ہوتا. جبکہ روایات میں یہ ہے کہ سب سے بڑا بہادر وہ ہے جس کو غصہ آئے اور غصہ پی لے, غصے کو نکالے نہیں, یہ بڑا بہادر ہے. ہمیں ہمارے لیے کیا ہے, بس تلوار لے کے سب کہتے یا مذل المومنین. مولا کا ایک جملہ ہے, ابھی تک میں نے پڑھا ہے, تقریباً 15 سال پہلے یہ جملہ پڑھا تھا, ابھی تک میرے ذہن میں اس کی عربی عجیب اثر ہوا مجھے اس جملے کا. مولا کے پاس جب لوگ آتے تھے تو مولا نے کہا لو قاتلت معاویہ لاخذوا بعنقی ھذا والیہ سلم, اگر میں اس سے امیر شام سے جنگ لڑوں, تم جو آئے ہو مجھے جنگ لڑنے کے لیے کہہ رہے ہو, تم ہی ہاتھ سے لے کے مجھے اسیر بنا کے اس کے حوالے کرو گے. اللہ اکبر, بڑے عجیب جملے ہیں مولا کے دور کے. تم اگر یہ کہتے ہو کہ تو مومنوں کے, السلام علیکم, مومنوں کے ذلیل کرنے والا ہے, تمہیں پتہ نہیں حالات کیا ہیں, تم بڑی دعویٰ کرتے ہو, تم بڑی باتیں کرتے ہو کہ ہمیں اجازت دی جائے, ہم یہ کریں گے, ہم وہ کریں گے. نہیں, اور یہ بھی غلط کہا گیا ہے کہ مولا نے صلح کیا. نہیں, صلح اس طرف سے تھا, مولا نے قبول کیا. اور کل بتاؤں گا کہ امام کا فریضہ اور امام کا وظیفہ کیا ہے. صرف لڑنا امام کا فریضہ نہیں. یا مذل المومنین کے نام سے تعبیر کیا جا رہا ہے, اے مومنوں کو ذلیل کرنے والے. اب امام کو کوئی آ کے یہ کہے, امام کہے گا فرق نہیں ہے, کوئی فرق نہیں. آپ کو اگر کہا جائے عید کی شب عموماً ٹریفک کم ہوتی ہے, یا عید کے دن آپ واپس آ رہے ہیں حیدرآباد سے کراچی, بالکل روڈ خالی ہے, آپ دیکھیں گے واقعی میں وہی راستہ آ رہا ہوں جو کراچی جا رہا ہے یا نہیں. آپ اپنے اکیلے ہونے کی وجہ سے اپنے ہدایت کے راستے پہ شک نہ کریں, کیونکہ میں اکیلا ہوں کوئی اور نہیں ہے, شک نہ کریں آپ صحیح جا رہے ہیں. آپ دو ہوں چار ہوں, لوگ آپ سے کیا بھی کہیں, آپ راستے میں اکیلے بھی رہ جائیں نا, لوگ آپ کو کیا بھی برا بھلا کہیں, اگر آپ عند اللہ مطمئن حسن مجتبیٰ کی طرح, تو وہی راہ الہی ہے, راہ الہی کو آپ نہ چھوڑیں. یہ مہم بات ہے. اس لیے امام کے دور میں, مولا کے دور میں ایسے ایسے افراد تھے کہ جن کا ظرف وہ ظرف نہیں تھا کہ جن کو آپ کہتے ہیں یار آج کل لوگ صلح امام پہ اعتراض کرتے ہیں. اس وقت بھی لوگ اعتراض کرتے تھے جنہوں نے امام کو دیکھا تھا, جو امام کی تحریک سے واقف تھے, جو حالات کو دیکھ رہے تھے. ہم نے تو دیکھا بھی نہیں. ایک روایت میں یہ ہے کہ آخر الزمان کے مومنین افضل ہیں پیغمبر کے زمان سے. کسی نے چھٹے امام سے پوچھا کیوں, کہا اس لیے کہ انہوں نے دیکھ کے ایمان وہ لائے ہیں اور یہ غیب پہ ایمان لائے ہیں. انہوں نے دیکھا نہیں ہے, جو غیب پہ ایمان لائے گا اس کا اجر زیادہ ہے. صلوات پڑھیے عظمت آل محمد پر. غیب پہ ایمان لائے ہیں, عظمت یہ ہے. اس وقت کے حالات یہ تھے. یعنی کیا, میں ایک جملے میں کہہ کے بند کروں, پھر ایک دو معجزہ امام حسن مجتبیٰ کا, کیونکہ کل بھی مجھے اسی ٹاپک پہ گفتگو کرنی ہے. توجہ کریں آپ اس بات, حالات کیا تھے. سب اپنے آپ کو عقل مند سمجھ رہے ہیں, نعوذ باللہ, کہ ہماری جو پیشکش ہے لڑنا وہی عقل والی ہے, اور امام کی جو فیصلہ ہے امام کا, اس کو نعوذ باللہ بے عقلی والا فیصلہ سمجھ رہے ہیں. یہی کہتے ہیں نا کہ امام سے کبھی بھی من تخلف عنکم غرق. زیارت جامع کبیرہ میں بھی یہی جملہ ہے, دعائے شعبانیہ میں بھی یہی جملہ ہے کہ نہ امام سے آگے بڑھو نہ امام کے پیچھے رہو, امام کے ساتھ ساتھ رہو. جو آگے بڑھے گا وہ بھی ہلاک ہے, جو پیچھے رہے گا وہ بھی ہلاک ہے. والمتقدم لہم لاحق والمتأخر عنہم زاہق, جو آپ کے ساتھ رہے گا وہی کامیاب ہے. لوگ عقل مند سمجھ رہے تھے. تو پیغمبر نے فرمایا اگر مرد عقل مرد کی شکل میں ہوتا تو وہ حسن ہوتا. کیوں؟ اس لیے کہ تم بڑے عقل مند سمجھو گے بعد میں جا کے اپنے آپ کو. میں سمجھ رہا ہوں کہ حسن کا فیصلہ عین عقل ہے, کیونکہ وہ مجسمہ عقل ہیں,
کیونکہ وہ خالق العقل کی راہ کو آگے بڑھنے والا ہے. اس لیے ہم بسا اوقات کبھی کبھی مصلحت کو نہیں سمجھتے ہیں، لیکن بعد میں ہمیں جا کے پتا چلتا ہے کہ مصلحت الہیہ کیا ہے. امام حسن مجتبی علیہ السلام کے لیے حالات اس وقت ایسے تھے، اور آج کی رات ہر ایک شخص خوش ہے، ہر ایک شخص. کیوں؟ کہ بی بی کی شادی کے بعد جناب صدیقہ طاہرہ زہرا مرضیہ سلام اللہ علیہا پہلی خوشی آج مدینے میں ہوئی، اور لوگ بڑے خوش ہیں. پر آج رات امام کے تولد، کیونکہ مولا کا تولد فجر کے ٹائم پہ ہوا ہے، اور یہ ایک جملہ آپ سے کہہ دوں، یہ علمی گارنٹی سے میں کہہ رہا ہوں، کوئی ہوائی باتیں نہیں ہیں، خطابی باتیں نہیں ہیں. مولا کے آنے کے بعد بھی، حتیٰ اسی دن کا بھی روزہ بی بی کا نہیں چھوٹا. کیوں؟ اس لیے کہ بتول کا معنی ہی یہی ہے، بی بی نے روزہ رکھ کے دکھایا کہ دوسری عورتیں اور ہیں، بتول کی شان اور ہے. یہ علمی گارنٹی ہے کہ بی بی نے اس دن کا بھی روزہ نہیں چھوڑا ہے. بتول العذراء کا ترجمہ جا کے آپ پڑھیں جا کر. بی بی یہی بڑی مرتبت ہے، بی بی کی بڑی عظمت ہے. بی بی فجر کے ٹائم پہ خوشیاں ہیں ہر جگہ پہ، ہر جگہ پہ. اور امام حسن مجتبی علیہ السلام توحید کے پرچمدار ہو کے آئے، توحید کے. مجھے سمجھ میں نہیں آتا، جب ہم شیعہ لوگ مباہلے کا ذکر کرتے ہیں تو لوگ دقت سے نہیں سنتے ہیں. کیوں؟ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید مباہلے میں یہ اہل بیت کی شان بیان کر رہے ہیں، جبکہ حقیقت میں تو مباہلہ توحید کی بقا کا نام ہے. اگر آپ دقت کریں، یہ پانچ تن کے پانچ بمع حسن مجتبی علیہ الصلوۃ والسلام کیوں گئے ہیں؟ اور آپ ایک جملے کی طرف غور کیجئے گا، یہ جو نصارہ نجران کا قول تھا، اس میں دعائے امام حسن پر توجہ کیجئے گا. نصارہ نجران کا جو قول تھا، وہ اس کو جو کہہ رہا تھا بڑا ان کا پاپ، کہ پانچ میں چہرے وہ دیکھ رہا ہوں، اگر تم ان کے ساتھ مباہلہ کرنے گئے تمہاری نسلیں تباہ ہو جائیں گی. یہ پہاڑ کو، یہ فخر رازی کا قول ہے تفسیر کبیر میں، اگر یہ پہاڑ کو بھی حکم دیں گے تو پہاڑ اپنی جگہ سے اٹھ کے ان کی خدمت میں آ جائے گا. آپ نہیں جانتے کہ کن سے. آپ مجھے ایک سوال کا جواب دیں، آپ تو اہل علم اور فضل ہیں، کیا فخر رازی نے یہ کہا کہ پیغمبر کی دعا، توجہ کیجئے گا، فقہ الحدیث مہم میں، واقعے کی تحلیل مہم میں، یہ کہا اس کفر نجران نے کہ پیغمبر اگر تمہیں بد دعا دے گا تمہاری نسلیں تباہ ہو جائیں گی؟ نہیں. یہ کہا علی؟ نہیں. یہ کہا حسن؟ نہیں. یہ کہا حسین؟ نہیں. یہ کہا فاطمہ؟ نہیں. کہا پانچ کے پانچ، یعنی جتنا حصہ مباغلے میں پیغمبر کا ہے اتنا حصہ حسن کا ہے، جتنا حصہ حسن کا ہے اتنا حصہ جناب صدیقہ کا ہے، جتنا حصہ جناب صدیقہ کا ہے اتنا حصہ ہی جناب امام حسین کا ہے. ہر ایک اپنے اپنے حوالے سے حصے دار ہے مباہلے کے اس عامر میں. ٹھیک. تو توحید بچانے کے لیے امام حسن مجتبی علیہ السلام آ گیا تھا. یہ تو امام حسن کی عمر کافی ہو چکی تھی مباہلے میں، لیکن اس سے پہلے بھی اتنا ملتا ہے کہ ایک ہاتھ میں جناب امام حسن کے، جناب زہرا کی انگلی میں حسن تھے، ایک ہاتھ میں حسین تھے، یعنی خود پیدل چلنا جانتے تھے، خود پیدل چل رہے تھے. اور مولا علی کو پیچھے رکھا تھا، کہیں لوگ یہ نہ کہیں کہ علی کو دیکھ کے لوگ ڈر گئے تھے. نہیں، علی پیچھے رہے، کیونکہ یہ ڈرنے والی جنگ نہیں ہے، یہ علمی جنگ ہے. اس لیے کہتے ہیں علمی جنگ میں داد و فریاد کر کے، بڑی بڑی باتیں کر کے دھمکاؤ نہیں. اگر اہل مرد میدان علم ہو تو ہاتھو برہانکم ان کنتم صادقین، اگر اہل منطق ہو تو آؤ جدال احسن کے ساتھ مسئلہ حل کرو، باقی چیخنے سے مسئلہ حل نہیں ہوگا. یہی بات ہے کہ زبردستی کرنے سے کسی کو اپنا مذہب بنانا منوانا اور ہے، اور دشمن کے قلب پہ بھی صادق آل محمد کے مذہب کی فتح کرنا اور ہے. یہ نہیں ہے کہ آپ زبردستی سے اپنا مذہب بنوائیں، نہیں نہیں، کوئی ضرورت نہیں. آپ کی بات علمی بات کا،
انداز آئے، علمی بات آپ کریں تاکہ آپ کی بات کا خریدار ہو. ہاتو برہانکم ان کنتم صادقین، اگر تم سچے ہو تو برہان لاؤ، دلیل لاؤ. چھٹے امام توحید کے محافظ، جب یہ سورہ نازل ہوا، انا آتیناک الکوثر فصل لربک وانہر ان شانئک ہو الابتر، میں اس سورہ کی تفسیر میں نہیں جاؤں گا لیکن ایک شاہد مثال عرض کرنا چاہتا ہوں، کیونکہ نبی کو لوگ ابتر کا تانا دیتے تھے، اور یقین کیجئے یہ کبھی بھی کسی بے اولاد کو تانا مت دیجئے گا، یہ تانا بڑا خطرناک ہے، میں نے آنکھوں سے دیکھا ہے. جنہوں نے کسی کو تانے دیے ان کی آج تک اولاد کیا، ان کی نسل نہیں بڑی، اور حتیٰ کہ ان کی بیٹیاں اگر ہوئی ہیں تو ان کو اولاد نہیں ہو رہی. آپ کیا سمجھتے ہیں کسی کے دل دکھانے سے کام چل جائے گا؟ نہیں. آپ عمل کم کریں، مستحبات کم کریں، کسی کا دل نہ دکھائیں. واجبات میں عمل کریں، کسی مومن کا دل نہ دکھائیں، جوانوں کے دل نہ دکھائیں، ماں والدین کے دل نہ دکھائیں. انا عند منکسرت القلوب، کل میں نے عرض کیا، ختم ہو رہی ہے گفتگو، کیونکہ آج مسائل بھی نہیں پڑھنے. میں نے وعدہ کیا ہے کہ آدھے گھنٹے غلط تقریر ختم ہو جائے گی، جو بچا وہ کل انشاءاللہ. تو ایک تو توجہ کیجئے گا، ایک تو کافر تھے جو تانا دیتے تھے کہ پیغمبر ابتر ہے، اس کے بعد کوئی اولاد ہی نہیں ہے، سب کچھ تم نے ہمارا چھوڑ دیا، ہمارے ساتھ برادری چھوڑ دی، تم پیغمبر کے پاس گئے، اس کی رسالت کتنی ہے؟ ٹیمپرلی رسالت ختم ہو گئی، تم بھی ختم ہو جاؤ گی. تو پیغمبر سے جو لوگوں نے اعتراض کیا وہ کافر اور مشرک تھے. اب مدینے میں لوگ جو منافق تھے، توجہ کیجئے گا، اور نہج البلاغہ میں مولا کا قول ہے کہ منافق کا کوئی بھی علاج نہیں، منافق کا کوئی بھی علاج نہیں ہے. تشریف لائیں. بر محمد وال محمد صلی اللہ علیہ وسلم. روایات میں یہ بھی ملتا ہے کہ مدینے میں بھی لوگ پیغمبر پہ اعتراض کرتے تھے یا چینی گویاں کرتے تھے کہ یہ ابتر جو کہا گیا ہے، قرآن کریم کی جو آیت ہے سورہ کوثر پورا نازل ہوا، جناب زہرا سے تو بیٹی ہیں، نسل تو آگے نہیں بڑھتی، پیغمبر کی نسل کیسے آگے بڑھے گی؟ اب یہ منافقوں کا کیا کام ہے؟ باتیں پھیلا کے خاموش ہو جانا. اتنے تو خطرناک تھے کہ پورا سورہ اللہ نے منافقوں نازل کیا. ایک دوسرے کو یہ باتیں پھیلانا، تو یہ باتیں بھائی یہ جو پیغمبر کے لیے سورہ کوثر نازل ہوا، یہ سورہ کوثر جو اب تو کوئی زہرا کے صدقے تو ان کی نسل نہیں بڑھ سکتی. بار بار پیغمبر سے پوچھتے تھے کبھی کبھی اپنے دل کی بھڑاس نکالنے کے لیے کہ پیغمبر وہ ابتر جو کہا گیا ہے، یہ ابتر کیا ہے؟ یہ جو ابتر کہا گیا ہے، کائنات کے نبی کو ابتر کہا گیا، یہ زہرا کے صدقے تمہاری نسل چلے گی، لیکن ابتر کیا ہے؟ یہ ابتر کی وضاحت کریں. نبی نے کہا میں بتاؤں گا، نبی نے کہا میں بتاؤں گا. توجہ کیجئے گا، دعا دیجئے گا انشاءاللہ تعالی، جیسے ہی 15 رمضان کی فجر کے ٹائم جس کریم آل محمد کے جشن میں تشریف فرما ہیں، وہ تشریف لائے جناب صدیقہ جس کے صدقے میں کائنات خلق ہوئی ہے، کیونکہ آدھی حدیث قدسی پڑھی جاتی ہے، لولاک لما خلقت الافلاک، اے حبیب تو نہ ہوتا میں کائنات کو خلق نہ کرتا، یہ آدھی حدیث ہے. آگے ارشاد ہوا لولا علی لما خلقتک، اگر علی نہ ہوتا میں تجھے بھی خلق نہ کرتا، ولولا فاطمہ لما خلقتکما، اگر فاطمہ کی ذات نہ ہوتی نہ میں پیغمبر تجھے خلق کرتا نہ علی تجھے خلق کرتا. یہ عظمت جناب صدیقہ ہے جن کے صدقے میں دنیا خلق ہوئی ہے. نعرے لگانے میں کنجوسی کیوں کرتے ہیں؟ علی کا نام لوگے تو روایت کا جملہ ہے الحمدللہ میری خوشی کے لیے نہیں، جو علی کے فضائل نبی فرماتے ہیں کان سے سنے گا اللہ کان والے گناہ معاف کرے گا، جو زبان سے سنے گا، جشن میں تو نعرہ لگنا چاہیے، بہرحال وہ زبان سے بیان کرے گا اللہ زبان والے گناہ معاف کرے گا. تو یہ ارشاد ہے جناب زہرا. ختم ہو رہی ہے گفتگو، آخری جملہ ہے، پھر کل انشاءاللہ اس کو آگے بڑھاؤں گا، وقت کا بہت پابند ہوں. انگلینڈ میں مجھے ایک ہفتے مامی بوری نے کہا، وہ مجلس کراتا تھا، مولانا 7 منٹ کی ہر سنڈے کو آپ مجلس پڑھیں گے. میں نے کہا 6.5 منٹ میں ختم ہو جائے گی، مسئلہ ہی نہیں ہے.
تو اس لیے وقت میں مجلس ختم ہو جائے گی. آپ اس بات کا یہ ہندوستانیوں کے بالکل آپ اس بات کی چنتا نہ کریں. ٹھیک ہے, صلوات پڑھیے محمد والے محمد کی بات. ٹھیک ہے, توجہ کیجئے گا. تو بار بار کیونکہ کچھ چیزیں اب آپ نے نعرہ لگایا ہے تو میں جملے کو مکمل کر رہا ہوں. بعض چیزیں کیا ہوتا تھا, جب نبی سے کوئی سوال کرتا تھا تو بعض نبی کے سوال کا جواب کیا تھا, بالمشافع زبان سے اس کا جواب دیتے تھے اور بعض پریکٹیکلی جواب دیتے تھے. مثلا کسی نے پوچھ لیا یا نبی اللہ چیز کھانا, جس کو پنیر کہتے ہیں, چیز کہتے ہیں انگلش میں, آج کل پیزا وغیرہ میں ڈلتا ہے, ٹھیک ہے, چیز کھانا حرام ہے یا حلال ہے؟ چھٹے امام سے پانچ پیغمبر نے اٹھا کے کھا لیا پریکٹیکلی تاکہ اس کو بتائے کہ حلال ہے. اس قسم کے واقعات بہت ہیں. تو اس لیے ایک دفعہ کا واقعہ یہ ہے, یہ اہل سنت کی کتاب سے نقل کر رہا ہوں, کہ پیغمبر اکرم نے جب یہ کہا اہدنا الصراط المستقیم اہدنا الصراط المستقیم, جب یہ آیت پڑھی اہدنا الصراط المستقیم آیت نازل ہوئی, تو کسی نے پوچھا کہ صراط مستقیم کون ہے؟ ایک دفعہ کھڑا ہوا کوئی صاحب, نبی نے بٹھایا, دوبارہ کھڑا ہوا, دوبارہ بٹھا دیا, تیسری بار کھڑے ہوئے بٹھا دیا. آخر کس کے انتظار میں تھے؟ جب ایک جوان ظاہر ہوا تو علی کی طرف اشارہ کر کے کہتے ہیں ھذا صراط المستقیم, یہ صراط مستقیم ہے. ھذا صراط المستقیم, یہ سیدھا راستہ ہے. پیغمبر نے پریکٹیکلی بتایا. کیوں؟ اگر کہتے علی صراط مستقیم ہے تو کئی علی نکل آتے. اسی لیے مجھے کسی نے کہا کہ یہ غدیر نے, آخر علی وہ ابو طالب کا بیٹا تھوڑی تھا. میں نے کہا بھائی مجھے پتا نہیں ہے, لیکن میں نے کتابوں میں اتنا ضرور پڑھا ہے کہ ایک نے آ کے علی سے یہ کہا تھا بخن بخن یبن ابی طالب, تو میں مبارک ہو ابو طالب کے بیٹے, اب تم جا کے اس سے پوچھو جس نے لولا کا دعویٰ کیا تھا, علی ابو طالب کا بیٹا ہے یا کوئی اور ہے؟ تو ابو طالب کا بیٹا ہی علی ہے. ختم ہو گئی گفتگو, آخری جملہ ہے. تو پیغمبر پریکٹیکلی جواب دیتے تھے. کیا جواب دیا؟ فجر کو جب مولا حسن مجتبیٰ کو کائنات کی شہزادی نے حوالے کیا نبی کے, نبی مسجد میں تشریف لائے اور دکھا کے لوگوں کو کہا اے مجھے ابتر کہنے والوں, اور جو کہتے تھے پہلے اور ابھی جو شک کرتے ہیں کہ بیٹی سے اولاد نہیں بڑھتی ہے, آؤ دیکھو میرے ابتر ہونے والا دشمن ابتر تھا جو مجھے کہتا تھا یہ میری نسل کو آگے بڑھائے گا, حسن اس دنیا میں آ گیا ہے. کریم آل محمد کی خوشنودی کے لیے بلند آواز سے صلوات پڑھیں. ٹائم نہیں بچا کہ مولا کے معجزے بیان کروں, انشاءاللہ کل ولادت کا دن ہے مولا کے معجزے. پروردگارہ تجھے واسطہ ہے کریم آل محمد کا. آج کی شب جشن کی شب ہے, جناب صدیقہ کے گھر میں خوشی ہے, اور جناب صدیقہ تیری کنیز ہے میرے مولا. ہم سب کو جو بھی شرعی حاجات ہیں اس کو پورا فرما, جو بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرما. اکبر بھائی کا بیٹا جو فائنل میں گیا اس کو کریم آل محمد کے صدقے اور مزید کامیابی عطا فرما. میرے مولا محمد و آل محمد کے بتفیل امام حجت کے ظہور میں تعجیل فرما. کریم کے صدقے جو بے روزگار ہیں انہیں بہترین روزگار عطا فرما. جو تنگ دست ہیں ان کے رزق میں, روزی میں, مال میں, عزت میں اضافہ فرما. جن کے بچے بچیاں اس ملک میں یا باہر ملک میں پڑھ رہے ہیں انہیں کامیابی عطا فرما. میرے مولا بہترین دعا ہماری یہ ہے, ہمیں تمام ائمہ کی اس دنیا میں زیارات, آخرت میں شفاعت نصیب فرما. ہمیں ایمان کی موت پر, میرے مولا ایمان کی موت پہ اور ایمان کی موت کے بعد سرکار امام حسن مجتبیٰ کی خصوصی کرم نوازی قبر میں نصیب فرما. حاجات کی قبولیت کے لیے بر محمد و آل محمد صلوات.